بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دعا ہے آپ تمام دیکھنے والے دوست ساتھ خیریت سے ہوں گے. تو دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کراچی میں شاپنگ بیگ اور پلاسٹک کی تھیلیوں پر پابندی لگائی جا چکی ہے. اسی سلسلے میں کے سی کی جانب سے مختلف ڈپارٹمنٹل اسٹور, بڑے بڑے مارٹ, دکان علاقوں کی ادھر کاروائی کی جا رہی ہے. اور یہ علاقہ گلمرگ ڈویژن اور اسسٹنٹ کمشنر کے زیر نگرانی یہ آپریشن اس وقت کیا جا رہا ہے, اور ڈپٹی ڈائریکٹر مسرور اقبال کے زیر نگرانی. تو یہاں پر جتنے بھی شاپنگ بیگس اور پلاسٹک کی تھیلیاں ہیں ان تمام چیزوں کو ضبط کیا جا رہا ہے. تو ہمارے ساتھ رہیں, ہم یہاں کی تمام اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اچھا یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کاؤنٹر وغیرہ فٹ پاتھ پر موجود ہیں اور آدھی سے زیادہ فٹ پاتھ غائب ہے. تو ان کو بھی تنبیہ کی جا رہی ہے کہ اپنے اپنے سامان کو پیچھے کریں ورنہ ضبط کر لیا جائے گا. عامر کدھر ہونا یار, اندر کیا تھا ہمارا اندر کیا نہیں کرانا تھا نہیں سامنے اندر کیا تو یہاں سے ہمیں اجازت دیجیے, آپ سے پھر انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.